का बिलाल है तो किसी और की भी, तो उन सबको भी पास बिठा के अल्लाह का नबी तारुफ करवा रहा है। ये है इल्म की दुनिया में हमारे नबी की अजमत का एक बात कि इल्म 1400 साल पहले वो जो आज तक न इनकार हो सके न गलत साबित किया जा सके, और जब उसके ऊपर गुफ्तगू हो चाहे 2025 में हो या 26 में हो, तो मुसलमान बड़े फख्र से कह सकें कि हमारे पास तो 1400-1500 सालों से ये नेमत इल्म मौजूद है, जिसको आज आप मौजू गुफ्तगू बना रहे हैं। ये तो 1500 सालों से नबी की विरासत में से अहले दुनिया को नबी के मानने वाले बांटते रहे हैं। जैसे कि मैंने ये खबर आपको दी कि वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नात को और इंसानों को नहीं बनाया मगर अपनी इबादत के लिए। ये दोनों मखलूकात का मकसूद क्यों बनाया ये बता दिया। ऐसे ही परवरदिगार आलम, कभी कभी ऐसा होता है कि ये गुफ्तगू के तनाजुर हम जब इधर उधर बैठ के खेलने पे टीले पे कई बातें करते हैं तो वहाँ बातों के रुख जो है अगर गैर इल्मी हो, गैर संजीदा हो, तो वो हमें कंफ्यूज कर देते हैं। लेकिन जब हम बारगाह नबवी से इल्म पढ़ते हैं तो वो हमें मुस्तहकम करता है, वो हमें मजबूत करता है। उसकी वजह ये है कि इल्म की दुनिया की इस बात के पीछे वक्त के नबी की जुबान की जो सदाकत की जमानत है वो लगी हुई है। इसलिए उस इल्म को वसूल करते हुए जो अहले ईमान है वो बहुत अपने सीने को कुशादा और वसी पाते हैं। उसकी वजह ये है कि वो जो ताने बाने हैं 1400 साल उलूम के, उसकी जो मजबूती है वो पीछे खड़ी होती है और इंसान को ये खबर लगती है कि ये कोई ऐसा इलाका नहीं है जिसमें हम गुफ्तगू नहीं कर सकते। तो अब मैं आपको अर्ज कर रहा था कि न नजर आने वाली मखलूकात जो हैं वो इस 40-50-60 सालों में इंसानी इल्म ने जो तरक्की की है, तो इन्होंने दूरबीन और खुर्दबीन और कोई ऐसे गिलास बना लिए जिसमें से हाथों पे या बाकी जगहों पे कुछ ऐसे अजसाम नजर आ जाते हैं जो नजर नहीं आते इस आँख से, लेकिन वो थोड़ा सा इल्म और किसी और चीज का सहारा लिया जाए, एक माइक्रोस्कोप लगा ली जाए या एक गिलास मैग्नीफाइंग लगा लिया जाए तो उसमें से वो वाज़ेह नजर आ जाते हैं। तो ये इंसानियत ने अब मतलब 40-50-60 सालों में उन मखलूकात को भी अब देखा है कि नजर न आने वाली भी कोई मखलूक होती है, इन्होंने उसको अब देखा है और फिर ये पता चलता है कि उसमें से छोटे छोटे हमारी ग़िज़ा में हमारे हाथों पे भी मौजूद होते हैं, नजर नहीं आते। यानी अल्लाह ने उनकी बनावट में वो जैसे अभी वो जो मशीन लगाते हैं तो बहुत बड़ा बड़ा उनका साइज नजर आ जाता है, उनकी हरकत का भी पता चल जाता है। लेकिन ये जदीद दुनिया है 40-50-60 सालों से अल्लाह के दिए हुए इल्म में से उन्होंने न नजर आने वाली मखलूकात जो है, अभी कोई कह रहा था वल्लाहु आलम बिस्सवाब की बात कितनी मुस्तहकम है, तो तकरीबन 28 या 29 हजार मखलूकात हैं कि इंसान रजिस्टर करके उनके नाम शाम लिखे बैठा है जिसको वो दरियाफ्त कर चुके हैं। 28,000 कोई कह रहा था, क्योंकि कुरान हदीस की खबर नहीं है इसलिए मैं उसको मजबूती से नहीं बात कर रहा, ऊपर भी हो सकती है ऊपर नीचे भी हो सकती है। कोई कह रहा था यूँ कह रहा था, यानी मैं गुफ्तगू भी यूँ कर रहा हूँ। उसकी वजह है कि कोई कह रहा था इस खबर को हम तहकीक करेंगे तो पता लगाएंगे तो फिर पता नहीं सच्ची है या नहीं, और पता नहीं ऐसे सुबह से शाम तक कितनी सच्ची झूठी खबरें चलती रहती हैं। लेकिन इल्म की दुनिया में इस इंसानियत पे अल्लाह ने एक एहसान ये किया हुआ है कि 1500 सालों से खबरों का एक खजाना घूम रहा है
جو میرے مالک نے آسمان کی چھت کے نیچے سب سے سچے ترین شخص کی زبان سے نکلوائی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ مجھ ذاتی طور پہ ان خبروں کو محفوظ رکھا ہے، اور ان خبروں میں صرف اس چھوٹی سی دنیا کی خبریں تو ہیں ہی نہیں، وہ خبریں تو آفاق کہتے ہیں یہ آسمان کے اوپر سورج چاند ستاروں کو، وہ اس سے بھی اوپر چلی جاتی ہیں۔ ہماری دنیا ابھی چاند پہ قدم رکھ رہی ہے، لیکن نبی کی بارگاہ سے جو خبروں کا خزانہ ہے وہ یہ چاند اور سورج ستارے پہلے آسمان دنیا پہ ہیں، تو بے شک ہمارا نبی آسمان دنیا پہ بھی گفتگو کر کے گیا ہے۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، کہ اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آسمان دنیا کو کمکموں سے سجایا ہے۔ یہ سورج چاند ستارے سارے کمکمے ہیں، 1.25 لاکھ نبی آ چکے ہیں، آخر الزمان نبی ختم نبوت کا تاج پہنے ہوئے مدینہ شریف میں اپنا تخت سجا کے تشریف فرما ہے۔ یہ دنیا ابھی چاند کے اوپر قدم رکھنے کی بھی فوٹو شوٹو کھینچ کے انسانوں کو دے رہی ہے۔ سورج کے ابھی ہمارے لوگ ہیں وہ ناپ رہے ہیں فاصلے، سورج کا حجم ناپ رہے ہیں کہ سورج کتنا بڑا ہے، یا یہاں سورج سے زیادہ ہمارا کتنا فاصلہ ہے۔ ابھی تازے یہ ناپے ہیں انہوں نے، اور بھی ستاروں کے علم میں دنیا مصروف ہے، اور بہت بڑے بڑے ادارے بنا کے ان علوم کو جاننے میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ ہمارے اچھے خاصے جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، یہ بھی جب بہت بچپن میں تو جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں کی گود میں اس کو کوئی علم نہیں آتا ہوتا، ماں کو ماں بھی نہیں کہنا آتا، تو پھر وہ سیکھ کے بڑے ہوتے ہیں، تو یہی لوگ ہیں جو بڑا روپ جماتے ہیں کہ ہم علم کی دنیا میں، اور ہمارے بچے بڑے ہو کے وہاں جا کے پڑھنا پڑھانا تحقیق کرنا چاہتے ہیں، تو وہ کیا کر رہے ہیں، ابھی آسمانوں کے فاصلے ناپ رہے ہیں۔ اور یہ جو نبی ہے یہ 1500 سال پہلے اپنے ساتھ بیٹھنے والوں کو یہ کہہ رہا ہے، اب آپ ذرا علم کا لیول چیک کریں کہ جہاں سارے دنیا کی سوچ ابھی دنیا ختم ہونے والی ہے، ختم ہو رہی ہے، وہاں وہ نبی کہہ رہا ہے کہ تم اور میں اور میری امت اس انسانیت کو اگلے درجے کا علم دینے آئے ہیں۔ وہ کیا؟ الذی خلق 7 سماوات طباقا، اب یہ نبی یہ خبر دے رہا ہے کہ تم ابھی آسمان دنیا کے چاند اور سورج تک نہیں پہنچے، اور میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ اس ایک آسمان کے اوپر بھی 6 آسمان ہیں جو تہ در تہ تمہارے رب نے اس آسمان کے اوپر کھڑے کیے ہوئے ہیں۔ اب اس خبر کے اعتبار سے ہم جو اہل مسلمان ہیں، ہم تو قرآنی موضوع کی وجہ سے اور نبی کے امتی ہونے کی وجہ سے اس خبر کے وارث ہیں، کیونکہ ہم تو اس خبر کو صرف لفظوں میں نہیں جانتے، ہم تو اس خبر کو مانتے ہیں۔ ہم تو انسانوں کو بتانے والے ہیں کہ ابھی تم اس آسمان سے نکلو گے تو اوپر 6 اور آسمان ہیں جو تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس اگلے لیول کی خبر موجود ہے۔ یہ ابھی آ کے ناپے ناپ رہے ہیں، لیکن انسانوں کے ہم میں سے بھی کچھ لوگ ہو سکتے ہیں جو ابھی چاند پہ اور ستاروں پہ اور ان کی دلچسپی رکھتے ہو، منع نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس جو خبریں ہیں وہ اس سے اوپر لیول کی ہیں۔ یہ ایک علمی امت ہے، یہ بتا رہی ہے کہ اس اب یہ نماز روزہ زکوٰۃ تو نہیں پڑھا میں نے، الذی خلق 7 سماوات طباقا، ہم نے اس آسمان کے اوپر 6 آسمان اور ٹوٹل 7 آسمان تہ در تہ طباقا تہ در تہ لگائے ہوئے ہیں۔ اور اللہ اپنا کلیم کر کے یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ اس خبر کو سنیں اور گھر بھاگ جائیں، اللہ تو اوپر یہ کہہ رہا ہے ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت، کیا تم اللہ کی مخلوقات میں کوئی کوئی فرق محسوس کرتے ہو کہ تم سمجھو کہ یہ چیز یہاں ٹھیک نہیں فٹ ہوئی ہوئی، یہ چیز یہاں صحیح نہیں ہے، سورج کو کہیں زمین پہ ہونا چاہیے تھا، یا چاند کو کہیں اور ہونا چاہیے تھا،
یا آسمان کو کہیں زمین کی تہہ کے نیچے ہونا چاہیے تھا. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. ایک تو تم ہم سے خبریں سنو، دوسرا ہمارے جہان کو دیکھو، تیسرا ہم تمہیں چیلنج کرتے ہیں. یہ میں اس لیے اگلی آیت سنا رہا ہوں کہ وہ خالق کی بات بتا کے رک نہیں رہا، وہ اوپر سے انسان کی جو سوچ ہے اس کو دعوت دے رہا ہے کہ کیا تم نے ہماری مخلوقات کے اندر کوئی جرم دیکھا ہے، کوئی کمی دیکھی ہے، کوئی فالٹ دیکھا ہے. یہ اس کا مطلب ہے ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. کیا تمہیں ہمارے بنائے میں کوئی جھول، کوئی کمی کہ یہ یہاں سے یوں ہونا چاہیے، یوں ہونا چاہیے تھا، کیا نظر آ رہی ہے؟ اب یہ بھی سوال ہے جو انسان کو دعوت